بتاتے ہیں بقیہ لوگ بھی اسلام بنانے کہ اسلام میں رستہ بند کرنا منع ہے، خلاف سنت ہے، مکروہ ہے، اس طرح کی باتیں آپ نے سنی ہوگی۔ ہم رستہ نہیں بند کر رہے، ہم سڑک بند کر رہے ہیں۔ فرق سمجھائیے لوگوں کو، رستہ کسی کے لیے بند نہیں ہے، سب میٹرو جا رہے ہیں، سائیکلیں آ رہی ہیں، مفلوج کے لیے ایمبولینس آ رہا ہے، رستہ کسی کے لیے بند نہیں ہے۔ بند کیا ہے؟ سڑک، سڑک تو ہم بند کریں گے، کیونکہ تمہارا مال گزرے ہمارے بغل سے اور تم ہمیں قتل کرو، یہ ہم جنگ بدر یہی تھی۔ جنگ بدر کیا تھا؟